شريعت تي هلو ادنيو اواندي ان ميزت يا حيا پر ديس عورت کي خدا بخشين دو عظمت يا خدا هي کو آمنو دل سان محمد آنبی خاتم صحابہ آل عربی سان برکنی دل میں الفت یا حیا پر دیس عورت کے خدا بخشین دو عظمت یا مٹھے مرسل جنگھر باریوں منو سب مائروں پہنجوں کھٹی ویڈیوں اوہے نیانیوں ان انسان جن جی محبت آیا کھٹی ویڈیوں اوہے نیانیوں ان انسان جن جی محبت آیا اما عائشہ صدیق آئیں اما خاتون جنت جی اما عائشہ صدیق آئیں اما خاتون جنت جی ونی تھی راہ جہیں کے بھی بھلاری سائی عورت یا ونی تھی راہ جہیں کے بھی بھلاری سائی عورت یا خدا تلقین پر دے دی کئی قرآن میں آہے کرنی چون جے کے بے پردو انہیں تیر بجی رحمت یا حیا پر دیس عورت کے خدا بخشین دو عظمت یا پڑھو قرآن قادر جو سکھو تعلیم اسلامی پڑھو پڑھو قرآن قادر جو سکھو تعلیم اسلامی پڑھی تھو عالمیانیوں سب شریعت میں برکت یا پڑھی تھو عالمیانیوں سب شریعت میں برکت یا کئی شہزاد میرانی ہدایت شاعری میاں منو جہیں مصطفیٰ جو دگو بھلی ان جیتی قسمت یا حیا پر دیس عورت کے خدا بخشین دو عظمت یا شریعت تے ہلو ادڑیوں آوان جی ان میں عزت آ